बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, आज मैं आपके लिए एक सच्ची और खौफनाक कहानी लेकर आई हूँ। लेकिन इससे पहले कि मैं कहानी शुरू करूँ, जो लोग हमारे चैनल पर नए हैं उनसे गुजारिश है कि वो हमारे चैनल कहानी महल को सब्सक्राइब कर लें, ताकि आपको हमारी इस तरह की दिलचस्प कहानियां बर वक्त मिलती रहें। रात के 12 बजते ही एक जिनजादी आती है जो मेरे कमरे को महल की तरह सजा जाती है। इंसान की जिंदगी में कुछ ऐसे वाकयात होते हैं जो इंसान जिंदगी भर सोचता है और उसकी जिंदगी पर वो गहरे असरात और नकूश छोड़ जाते हैं। कुछ वाकयात तो ऐसे होते हैं जिनको सुनकर लोग मुश्किल से ही यकीन करते हैं, मगर ऐसे वाकयात सच होते हैं। एक ऐसा ही वाकया सुने जो कि एकदम सच है। वाकया तकरीबन 20 साल पुराना है, लेकिन जब मुझे होला नजर आया तो मैं एकदम नीचे भागा। तेजी से सीढ़ियां उतरते हुए ऐसा महसूस हो रहा था कि पीछे कोई मुझे पकड़ लेगा। जब मैं अपने नीचे वाले कमरे में पहुंचा तो मेरी सांस फूल रही थी। डर के मारे मेरा दिल इतना तेज धड़क रहा था कि ऐसा लगता था कि पसलियां तोड़कर बाहर आ जाएगा। मेरा नाम अली हम्माद है। हमारी छोटी सी फैमिली है जिसमें अब्बू, अम्मी और हम 2 भाई शामिल हैं। चूंकि अब्बू सरकारी मुलाजिम थे, इसीलिए अब्बू का तबादला करीब के ही एक शहर में हो गया। हम सब पहले ददिहाल में रहते थे। जॉइंट फैमिली सिस्टम था, बहुत सारे फर्द, भरा पूरा घर था, पर उस वक्त प्यार मोहब्बत था। हम सब आपस में हंसी खुशी रहते थे। मेरी ताई अम्मी से इतनी बनती थी कि जो कोई बाहर से आता था उन्हें ऐसा लगता था मैं ताई अम्मी का बेटा हूँ। ऐसे प्यार मोहब्बत में बंधे हुए रिश्तों को छोड़कर जाते वक्त हमारी आंखें अश्क बार थी, तो वहाँ हमारे ददिहाल वाले भी बहुत उदास थे। अब्बू को अकेले रहकर बहुत मुश्किलात का सामना करना पड़ा। वो घर का खाना खाने के आदी थे, ऐसे में होटल का खाना खा खा कर बीमार हो गए। उन्हें काम करने वाला वहाँ कोई नहीं था, इसीलिए दादी के कहने पर हम सब अब्बू के साथ जाने के लिए राजी हो गए। मैं उस वक्त कॉलेज में पढ़ता था। हम नए नए शहर में आकर तालीम का सिलसिला जारी रखने लगे। पहले पहल मुश्किलात हुई, लेकिन बाद में एक आध दोस्त बन गया तो दिल भी लग गया। अब्बू के ऑफिस के एक दोस्त ने उन्हें शहर के एक मकान के बारे में राय दी। हमें भी जल्द ही मकान चाहिए था, तो अब्बू ने दोस्त के मशवरे पर अमल करके मकान लेने की हामी भर ली। मगर वो मकान खासा बोसीदा और पुराने वक्तों का बना हुआ था। मजबूरी में हमें उसी मकान में रहना पड़ा। तो अब्बू ने भी कहा कि फिलहाल यही मकान ले लेते हैं, अगर पसंद नहीं आया तो मकान बदल देंगे, जब तक आराम से दूसरा कोई मकान ढूंढेंगे। अम्मी भी राजी हो गई। किराया भी माकूल था और फिर जल्दी कोई ऐसा दूसरा मकान हाथ नहीं आ रहा था। चुनांचे हम सब मकान में शिफ्ट हो गए। मकान के दरवाजे लकड़ी के बने हुए थे। मकान पुराना मगर मजबूत जरूर था। पुरानी सी गली के आखिरी कोने में ये घर था। बाजार काफी दूर था। हमारे आस पड़ोस में भी कोई मकान नहीं था। हमें सामान लेने बाजार भी बाइक पर जाना पड़ता था। आहिस्ता आहिस्ता हमारा दिल लगने लगा। अम्मी सारा दिन घर का काम करती, अब्बा भी ड्यूटी करके शाम को घर लौटते थे। यहाँ आए तकरीबन हमें 1 हफ्ता हो गया, मगर इस 1 हफ्ते में भी कई नाकाबिल यकीन तब्दीलियां रूनुमा हुई, जो सिर्फ मेरे साथ ही हुई थी। पूरे घर में एक जगह ऐसी थी जो मुझे सबसे अजीब लगती थी। वो थी छत पर बना एक कमरा, जिसका दरवाजा बंद था और सारे जाले से अटा हुआ था। उसके दरवाजे पर एक टंगा हुआ ताला भी था, जो किसी जमाने में लगाया गया होगा। और पड़ोस के घर में जो जामुन का दरख्त था, उसकी सारी शाखें हमारी छत पर आती थी। छत के एक सिमत से जब नीचे देखते तो एक बहुत बड़ा कब्रिस्तान भी नजर आता था। उसी वक्त से छत अजीब डरावना मंजर पेश कर रही थी। एक तो हू का आलम होता, आस पड़ोस में कोई था नहीं। उस गली में से आती हुई कुत्तों की आवाजें और उसे वहशतनाक बना देती। मेरी अम्मी भी काफी डरपोक किस्म की खातून थी, खुद भी डरती थी और हमें भी डराती थी। इसीलिए अम्मी ने हमारा छत की तरफ जाना ही बंद कर दिया था। मैं एक बार छत पर था तो मुझे आवाज आई, अली हम्माद। मैंने इधर उधर देखा, पर वहां तो कोई भी नहीं था। तब जब भी मैं छत पर जाता था मुझे ऐसी आवाजें अक्सर आती, पर मुझे कुछ खास डर नहीं लगता था। अम्मी से छुपकर मैं अक्सर ऊपर जाता था, वहां मुझे सुकून मिलता था। जो कमरा मुझे इस्तेमाल के लिए मिला था, कमरे में रहन सहन का कुछ पुराना सामान मौजूद था,
جس پر مٹی کی تہیں براجمان تھی۔ جگہ جگہ پر جالے اپنا منہ دکھا رہے تھے۔ کمرے میں گرمی کی شدت اتنی تھی کہ وہاں سے باہر نکلنا ہی نجات تھا، مگر امی اور میری محنت رنگ لائی اور ہولے ہولے کمرے کی شکل نظر آتی گئی۔ اب کمرہ رہنے کے قابل ہو گیا تھا۔ بس ایک بات مجھے پریشان کرتی تھی کہ ابھی تو زیادہ گرمی نہیں تھی، جوں جوں گرمی بڑھتی جا رہی ہے کمرہ تو مزید گرم ہوتا جاتا تھا۔ ایک تو میں دونوں بھائیوں سے بڑا تھا اور اب ہم تینوں بھائیوں کو یہ کمرہ شیئر کرنا تھا، کیونکہ اس گھر میں بس 2 ہی کمرے تھے چھت کے کمرے کے علاوہ، جبکہ ہمارے حیدرآباد والے گھر میں بہت سارے کمرے تھے۔ تب مجھے وہ گھر اور اپنا کمرہ بہت یاد آیا۔ ہماری یہی روٹین تھی، کالج سے گھر، گھر سے کالج۔ دوست تو میں نے نئے بہت بنائے تھے، پر وہ بھی کالج کی حد تک ہی دوست تھے۔ صرف فراز تھا جس سے میری اچھی دوستی تھی، اسے میں ایک بار گھر بھی لایا۔ وہ محلے سے ہی لوٹ گیا کیونکہ ابو اکثر آفس سے دیر سے آتے تھے۔ ایسے میں مجھے کافی سخت ہدایات تھیں کہ گھر میں ہی رہنا ہے، نیا محلہ ہے، اوپر سے آبادی نہ ہونے کے برابر ہے، چور ڈاکوں کا خطرہ ہو سکتا ہے، اپنے ماں اور چھوٹے بھائیوں کے ساتھ گھر پر رہو کیونکہ آوارہ گردی کرنے کی بالکل بھی ضرورت نہیں۔ میرے والد کافی سخت مزاج تھے اور اصولوں کے ایک دم پکے تھے۔ ان کا اتنا روب اور دبدبا تھا کہ مجھے ان سے بہت ڈر لگتا تھا۔ یوں ہمیں اس گھر میں رہتے ہوئے 1 مہینہ بیت گیا اور گرمی بھی بڑھتی جا رہی تھی۔ یہ گھر بالکل ہوادار نہیں تھا، اوپر سے چھوٹے بھائیوں کی وجہ سے میں بہت تنگ ہو رہا تھا۔ دونوں ہر وقت لڑتے اور میں ان دونوں کے بیچ فساد ختم کرواتا، لیکن ایک دن ان دونوں کے چک چک سے میں تنگ آ گیا۔ اگلی صبح میں نے امی سے کہہ دیا کہ میں اب اوپر چھت والے کمرے میں شفٹ ہو جاؤں گا۔ کوئی ضرورت نہیں، چپ چاپ رہو اپنے کمرے میں تمہیں ہرگز چھت پر اکیلا نہیں چھوڑوں گی۔ امی نے تنبیہ کی، پر امی میں تنگ ہوتا ہوں، ایان اور عفان سارا دن لڑتے رہتے ہیں، میں سکون سے پڑھ نہیں پاتا، میرے ایگزامز بھی قریب ہیں، پھر نہ کہیے گا کہ نمبر کم آئے ہیں۔ پر بیٹا بات کو سمجھنے کی کوشش کرو، اکیلے چھت پر کیسے سو گے؟ مجھے ساری رات تمہاری فکر رہے گی، خالی محلہ ہے، ہم نیچے پڑے سوتے رہیں اور تم اوپر اکیلے، کہیں کوئی چور وغیرہ آ گیا تو؟ اوف امی کچھ نہیں ہوگا، چھوڑ دیں یہ سارے وہم۔ اچھا ٹھیک ہے، میں سوتے وقت نیچے آ جایا کروں گا، پر میں یہ کمرہ صاف کروں تاکہ میں اچھے سے پڑھ تو سکوں، اور جب یہ دونوں آفات سو جائیں تب نیچے آ جایا کروں گا۔ آپ خوش؟ اچھا ٹھیک ہے، میں کرواتی ہوں وہ کمرہ بھی صاف۔ نہیں میں خود ہی کر لوں گا، آپ کھانا بنائیں۔ میں ایک دم جالے صاف کرنے والا جھاڑو اٹھا کر اوپر بھاگا کیونکہ میں جانتا تھا کہ امی بہت ڈرپوک ہیں اور کمرہ کافی عرصے سے بند پڑا ہے۔ ایسے میں اگر امی کو چوہا یا چھپکلی بھی نظر آ گئی تو امی چیخنے لگیں گی۔ اسے اچھا ہی تھا کہ میں خود ہی اس کی حالت بہتر کرتا اور پھر امی آتی۔ اوپر پہنچتے ہی میں نے دروازے سے وہ بوسیدہ زبوحال تالا نکال کر پھینک دیا اور دروازے کے جالے اتار کر پھر دروازہ کھولا۔ اس کمرے کے دروازے کافی عرصے سے بند تھے تو ایک آواز کے ساتھ کھولا۔ کافی غور کرنے کی کوشش کی لیکن کمرے میں اندھیرا تھا اور سارا کمرہ جالوں سے بھرا پڑا تھا۔ میں نیچے سے ٹارچ اٹھا لایا اور لائٹ مارنے پر دیکھا تو ایک کھڑکی نظر آئی۔ میں نے لائٹ کی مدد سے کھڑکی تک پہنچا، کھڑکی کھول دی تو ایک ٹھنڈی ہوا کا جھونکا میرے سمیت مجھ پر آیا اور کمرے میں روشنی پھیل گئی۔ دوسری کھڑکی میں نے کھول دی۔ کمرے کے اندر کافی پرانا سامان نظر آ رہا تھا، جن میں ایک چارپائی بھی تھی، پر اتنے عرصے سے کمرہ بند ہونے کی وجہ سے حبس تھا، جس کی وجہ سے کھڑا ہونا محال تھا۔ تبھی میں کمرے سے باہر نکل آیا اور لوہے کی چارپائی چھت پر رکھ کر اسے صاف کرنے لگا۔ جب وہ بیٹھنے کے قابل ہوا تو اس پر لیٹ گیا۔ نیچے کی بنسبت یہاں ٹھنڈی ہوا چل رہی تھی۔ آدھا گھنٹہ کمرے کی کھڑکی دروازہ کھلا رہنے سے اب کچھ بہتر محسوس ہو رہا تھا۔ پھر میں نے سارے جالے اچھے سے صاف کیے، تبھی ایان اور آفان بھی اوپر آ گئے۔ ان کی مدد سے سارا کباڑ سامان باہر نکال کر رکھ دیا اور صفائی کر کے کمرے کو چمکا دیا۔ شکر کمرے میں پنکھا پہلے سے لگا ہوا تھا اور چارپائی بھی مل گئی تھی، جس کی وجہ سے مجھے آسانی ہو گئی۔ بھائی یہ کیا ہے؟ آفان نے سامان کو دیکھتے ہوئے کہا۔ رکھ دو آفی، امی کو آنے دو، جو چیز ان میں سے کام کی ہوگی وہ اندر رکھ دیں گی، جو کام کی نہیں ہوگی اسے باہر پھینک دیں گے۔ امی جب اوپر آئیں تو حیران رہ گئیں۔ کمرہ واقعی بہت بڑا اور کشادہ تھا اور کھڑکیوں سے ہوا آ رہی تھی۔ نیچے والے کمروں کی بنسبت یہ کمرہ بہت ہوادار تھا۔
امی بہت خوش ہوئیں اور میں امی سے پیسے لے کر بائک پر گیا، بلب لے کر آیا مارکیٹ سے۔ کمرے اور چھت پر بلب لگا دیے، کمرہ اچھے سے سیٹ کیا۔ اس کباڑ میں بھی کافی اچھی اچھی چیزیں مل گئی تھیں، جیسے ایک رائٹنگ ٹیبل اور ایک کرسی، وہ بھی میں نے اپنے کمرے میں سیٹ کر دی تھی۔ اپنی کتابیں وہاں سیٹ کی۔ اب میں تھک کر چور ہو چکا تھا اور نہا کر نیچے ہی سو گیا۔ شام کو دیر سے آنکھ کھلی تو چائے پی کر اوپر آیا، اور شام کو ابو بھی آ گئے۔ کمرہ دیکھا، انہیں بھی پسند آیا، پر جاتے جاتے کہہ کر گئے کہ پڑھائی کر کے سونے کے لیے نیچے آنا۔ میں سمجھ گیا کہ امی جان کی پڑھائی گئی پٹیاں ہیں۔ رات تک میں وہاں پڑھتا رہا، مجھے بہت اچھا محسوس ہو رہا تھا۔ تبھی مجھے ایسا لگا کہ کسی نے کھڑکی زور سے بجائی ہو۔ میں نے کھڑکی کی طرف دیکھا تو مجھے سیاہ ہیولا نظر آیا۔ میں ایک دم ڈر گیا۔ ڈرا ہوا تو میں پہلے سے ہی تھا، اس ڈر سے بار بار کھڑکی کی طرف دیکھ رہا تھا۔ تھوڑی سی آہٹ آ رہی تھی، یہ پتوں کی سرسراہٹ تھی۔ میں اپنی جگہ سے اچھل رہا تھا، پھر بھی ضد سے بیٹھا رہا، لیکن مجھے ہیولا نظر آیا تو میں ایک دم سے نیچے بھاگا۔ تیزی سے سیڑھیاں اترتے ہوئے ایسا محسوس ہو رہا تھا کہ میرے پیچھے سے کوئی مجھے پکڑ لے گا۔ جب میں اپنے نیچے والے کمرے میں پہنچا تو میری سانس پھول رہی تھی۔ ڈر کے مارے میرا دل اتنا تیز دھڑک رہا تھا کہ ایسا لگتا تھا کہ پسلیاں توڑ کر باہر آ جائے گا۔ یہ بات میں نے امی کو نہیں بتائی، اگر بتا دیتا تو اوپر جانا ہی ممنوع ہو جاتا۔ ویسے بھی امی کے کہنے پر ابو دوسرا گھر ڈھونڈ ہی رہے تھے، کیونکہ یہ گھر کافی الگ تھلگ سا تھا۔ پھر یوں ہوا کہ حیدرآباد سے میرے چچا کا بیٹا افضل آیا، جسے دیکھ کر میں بہت خوش ہوا۔ اتنا خوش کہ میری خوشی دیکھ کر سب میرا مذاق اڑانے لگے، کیونکہ میری اور افضل کی بہت دوستی تھی، ہماری بچپن سے ہی دوستی تھی۔ تب گھر تو چھوٹا ہی تھا، ناچار مجھے اپنے رہنے کی اجازت مل گئی۔ اب میں بھی مطمئن تھا۔ پہلے میں اکیلا تھا، اب افضل کے ساتھ کی وجہ سے مجھے ڈر بھی نہیں لگ رہا تھا۔ ہم دونوں نے ساری رات جاگ کر باتوں میں گزار دی، کیونکہ کافی دنوں کے بعد جو ملاقات ہوئی تھی، کرنے کو بہت ساری باتیں تھیں۔ پھر ہم چھت پر واک کرتے رہے۔ جامن کے پیڑ کے پتوں نے ہوا کے باعث شور مچا رکھا تھا۔ یار تم لوگوں کو ڈر نہیں لگتا؟ کیسی بیاباں جگہ میں گھر لیا ہے۔ افضل کی بات پر میں ہنس دیا۔ اب اتنا بھی بیاباں نہیں، شروع میں ڈر لگتا تھا پر اب تو کافی دل لگ گیا ہے۔ ویسے ابو نے ایک دو جگہ دیکھ رکھا ہے، جیسے ہی وہ مکان خالی ہوگا ہم وہاں شفٹ ہو جائیں گے، جہاں سے ابو کا آفس اور مارکیٹ نزدیک ہیں۔ میں خوشی خوشی بولتا جا رہا تھا۔ ہم دونوں کمرے میں لیٹے تھے، مجھے عجیب کھٹ پٹ کی آواز آنے لگی۔ میں نے ڈر کر افضل کو اٹھایا اور جیسے ہی لائٹ جلائی حیران رہ گیا۔ میرا سارا کمرہ اتنے اچھے طریقے سے سجا ہوا تھا، ایسا محسوس ہو رہا تھا کہ کسی محل کا کمرہ ہے۔ کہیں سے بھی ایسا نہیں لگ رہا تھا کہ یہ وہی کھٹارا کمرہ ہے۔ اتنی آرائش، خوبصورت سے خوبصورت چیزیں پڑی تھیں، رنگ برنگے پھول، شو پیس، نرم ملائم کارپیٹ، جو آنکھوں کو بہت بھلا محسوس ہو رہا تھا۔ میں اور افضل ایک دوسرے کی طرف حیرانگی سے دیکھنے لگے کہ کہیں ہم کوئی خواب تو نہیں دیکھ رہے۔ تبھی کھڑکی کا پٹ زور زور سے ہوا میں ہلنے لگا، کھلتا اور پھر بند ہو جاتا۔ حالانکہ ہوا اتنی تیز تھی ہی نہیں، لیکن پھر بھی میں بہت ڈر گیا تھا۔ میرے ساتھ ساتھ افضل کو بھی بہت ڈر لگ رہا تھا۔ تبھی ایک سیاہ ہیولا نمودار ہوا اور دیکھتے ہی دیکھتے ایک حسین دوشیزہ کا روپ اختیار کر گیا۔ کون؟ اس بار میرے لہجے میں لرزش تھی، مگر میری بات کا کسی نے جواب نہ دیا۔ وہاں تھا تو صرف پرہول سناٹا۔ میں مڑا اور اس پار اس قدر تیز قدموں سے چلنے لگا کیونکہ اب خوف کا احساس ہونے لگا تھا۔ تیز چلنے کی وجہ سے میرا پاؤں کسی چیز سے الجھا اور میں بری طرح سے گرا۔ کہاں بھاگ رہے ہو؟ میں تمہیں کچھ نہیں کروں گی، تم ڈرو مت۔ وہ ایک خوبصورت جنزادی تھی، لمبے بالوں کو کھولے ہوئے، جو اس کے پیروں تک آ رہے تھے۔ میں نے ڈر کے مارے تھوک نگلا اور خشک ہوتے ہوئے ہونٹوں کو زبان سے تر کرنا چاہا، پر ایسا محسوس ہو رہا تھا جیسے میری زبان بھی سوکھ گئی ہو۔ حالت ایسی ہو رہی تھی جیسے کاٹو تو بدن میں خون نہ ملے۔ اتنی گرمی میں ہم دونوں کے ہاتھ پاؤں ٹھنڈے ہونے لگے۔ تب افضل نے زور زور سے قرآنی آیتوں کا ورد شروع کر دیا۔ افضل کی دیکھا دیکھی میں بھی پڑھنے لگا، پر وہ لڑکی غائب نہیں ہوئی، ویسے ہی کھڑی مسکراتی رہی۔ پھر بولی، ڈرو نہیں، میں ایک مسلمان جنزادی ہوں، میں تم لوگوں کو نقصان نہیں پہنچاؤں گی۔ میں ہمیشہ سے اس کمرے میں رہتی ہوں، یہ میری جائے پناہ ہے۔ رات کے اس پہر میں اس کمرے کو دلہن کی طرح سجاتی ہوں۔ اس کمرے میں میری شادی ہوئی تھی، اس دن اسی طرح سے کمرہ سجایا گیا تھا۔ تب سے ہر رات 12 بجے کے بعد میں اس کمرے کو اسی طرح سجاتی ہوں
जिस तरह मेरी शादी के वक्त सजाया गया था। हम दोनों डर के मारे कुछ बोल ही नहीं पाए। बोलते भी तो क्या, सामने तो जिनज़ादी खड़ी थी। तुम दोनों आराम से सो जाओ, मैं तुम दोनों को कोई नुकसान नहीं पहुंचाऊंगी। हम चुपचाप कांपते पैरों के साथ खड़े रहे और वो जिनज़ादी गायब हो गई। पर कमरा वैसे ही सजा हुआ था, जिसकी चकाचौंध देखकर आंखें दंग रह जाती। लग ही नहीं रहा था कि वही पुराना बोसीदा कमरा है। आज ये कमरा किसी महल का रूप पेश कर रहा था। हमने सुबह उठकर इस वाक़े का जिक्र किसी से नहीं किया। अफजल बहुत डरा हुआ था। उसे मैंने चुप रहने का कहा। दूसरी रात भी हम कमरे में ही थे। पढ़ाई के साथ साथ बातें भी हो रही थी। पता ही नहीं चला कि कब बातें करते करते 12 बज गए और फिर से कल रात की तरह खिड़की का पट जोर जोर से खुला और बंद हुआ। अफजल ने मेरी तरफ देखा और मैंने उसकी तरफ। हम समझ गए कि आज भी कल वाला वाक़या होने जा रहा है। होने लगा, बस एक दिन ऐसा हुआ, पर आज फिर वैसा ही हुआ। वो जिनज़ादी आई जिसने कमरे का नक्शा एक दफ़ा फिर बदल दिया। आज मैं कल की बनिस्बत कम डरा हुआ था, पर अफजल का रंग आज भी डर के मारे जर्द पड़ गया था। पर मैं शुरू से एडवेंचर का शौकीन रहा हूँ और मुझे सब कुछ अच्छा लगता है। तभी डरते डरते मैंने उस जिनज़ादी से पूछा कि आप क्यों रात के वक्त कमरे को इस तरह सजाती हैं? इसके पीछे क्या राज है? मैं एक दुल्हन जिनज़ादी थी। इसी छत पर मेरी शादी हुई थी। हम काफ़ी अरसे से इस घर में रहते आए हैं। उस रात भी मेरा कमरा ऐसे ही सजाया गया था। मैं भी दुल्हन बनी अपने जिनजात का इंतज़ार कर रही थी। ये इंतज़ार इतना तवील हो गया, मैं इंतज़ार करती रही पर वो नहीं आया। वो मुझे दुल्हन बने छोड़ कर चला गया किसी और के पास। तब से मैं रोज़ रात को इसी वक्त कमरा सजाती हूँ कि शायद वो वापस आ जाए। तभी वो जिनज़ादी अपना रूप दुल्हन के रूप में बदल बैठी। अब वो एक हसीन दुल्हन लग रही थी। उसने हंसना शुरू कर दिया। वो ज़ोरों से हंसने लगी। उसकी हंसी अब हमें डरा रही थी। तभी वो अफजल के करीब आए। तुम भी बहुत अच्छे हो, तुम क्यों नहीं बन जाते मेरे दूल्हे? उसका इतना कहना था कि मैं और अफजल अल्लाह अल्लाह करते हुए एक दूसरे का हाथ पकड़कर डरते हुए नीचे की सिमत भागे। नीचे आकर देर तक हम एक दूसरे से कुछ नहीं बोल पाए। हमारी जबान बंद होकर रह गई। हम सारी रात डर के मारे जागते रहे और हमारे जहन में कमरे की सजावट और वो जिनज़ादी घूम रही थी। मैं जा रहा हूँ यहाँ से। एकदम अफजल ने बैग निकाल लिया और उसने अपने कपड़े डालने लगा। तुम लोग भी छोड़ दो ये घर, यहाँ जिन है। अगर यहाँ से नहीं जाओगे तो वो तुम्हें यकीनन नुकसान पहुँचाएगी, और नहीं तो अपना दूल्हा तो लाजमी बना ही लेगी। पागल मत बनो, ऐसे तो मत जाओ। अब्बू क्या कहेंगे यार? क्या कहेंगे मतलब? मैंने साफ साफ सब कुछ सच बता दूंगा। सुबह होते ही मैं निकल जाऊंगा। जानता हूं मैं तुम्हें। तुमको तो एडवेंचर के चक्कर में रोज उस कमरे में जाना होगा और मैं सर पकड़कर बैठ जाऊंगा। मैं जीना चाहता हूं। मैंने अफजल को बहुत समझाया, मगर अफजल ने मेरी एक ना सुनी। सुबह होते ही अब्बू अम्मी के गोश गुजार सारा किस्सा किया। मुख्तसर ये हुआ कि अब्बू ने अफजल के साथ ही हमारी भी पैकिंग करवाई और हमको हैदराबाद रवाना किया और ख़ुद ऊपर वाले कमरे को ताला लगाकर दोस्त के घर चले गए। एक हफ्ते के अंदर घर बदल दिया। एक अच्छे कॉलोनी में घर लिया जहाँ इर्द गिर्द सारे घर आबाद थे। मार्केट नज़दीक थी और अब्बू का ऑफिस भी करीब था। अफजल ने ये बातें एक एक घर वाले को सुनाई। सब घर वाले ये बातें सुनकर हैरान रह गए। दादी ने तो मेरा और अफजल का सदका भी दिया और सारे कज़न्स ने मिलकर हमारी ऐसी क्लास ली कि अब मुझको अफजल पर बहुत गुस्सा आ रहा था कि उसने अपना मुंह बंद नहीं रखा। तब हम वापस आए क्योंकि हमारी पढ़ाई का हर्ज हो रहा था। अम्मी इस वाक़े से बहुत डर गई थी। हम सब भी बहुत डर गए थे। एक दफ़ा मैं उस पुराने मोहल्ले किसी काम से गया तो देखकर हैरान रह गया। अब वहाँ पर पहले की बनिस्बत काफ़ी आबादी हो गई थी, पर घर अब भी खाली था। अब भी वहाँ एक जंग आलूद ताला लटक रहा था। फिर मुझे मेरे दोस्त ने बताया कि इस घर में एक जिनज़ादी रहती है जो इस घर में किसी को टिकने नहीं देती। उस वक्त तो मैं उसकी बात टाल गया, पर मुझसे बढ़कर कौन जान सकता था उस जिनज़ादी के बारे में। मैंने तो खुद उसे अपनी आंखों से देखा था। आज भी मुझे वो वाक़या याद आता है, वो कमरा याद आता है, उसकी सजावट और वो जिनज़ादी जो दुल्हन के रूप में थी, तो मेरे रोंगटे खड़े हो जाते हैं। अगर आपको ये कहानी अच्छी लगी है तो इसे लाइक कीजिए और हमारे चैनल कहानी महल को सब्सक्राइब कीजिए। और हाँ, अगर आपके किसी दोस्त, रिश्तेदार या बहन के साथ खुदा न खास्ता
اس طرح کا کوئی بھی واقعہ پیش آیا ہے تو ہمیں کامنٹ سیکشن میں اس کے بارے میں ضرور بتائیے۔